بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد محترم سامعین و ناظرین، ایک سوال ہے کہ طلوع آفتاب کے وقت عبادت کیوں منع ہے؟ فجر کی نماز کے بعد 20 منٹ تک کوئی بھی نماز منع کیوں ہے، ممنوع کیوں ہے، کیوں نہیں پڑھ سکتے؟ جواب سنیے۔ جواباً عرض یہ ہے کہ سورج نکلنے کے وقت چونکہ عموماً شیطان کی عبادت کی جاتی ہے، اس لیے اس وقت نماز پڑھنے سے منع کیا گیا ہے تاکہ مشابہت سے بچا جائے، اور سورج فوراً پورا نکل نہیں آتا بلکہ اس کے مکمل طلوع ہونے میں کچھ وقت لگتا ہے، اس لیے احتیاطاً 20 منٹ کی بات کہی جاتی ہے۔